ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أهل ذكر وارن کی خدمت میں سچے عقیدے سان سچی محبت سان اے وہ در روحانی در سچے عقیدے سان سچی محبت سان دل وارے برتن کے سدھو رکھن اساں تہاں جو کم آہے ان دل وارے برتن کے بھرن مدینہ دور نہ ہے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو کم آہے یو بھی عرض رکھندا سچے عقیدے سان سچی محبت سان ان خالی جھولن کے سدھو رکھ عقیدو سچو ہو جے جدے دل میں سچی محبت ہوندی تا عقیدو بھی سچو ہوندو سچے عقیدے سان سچی محبت سان خالی جھولن کے سدھو رکھن اسائیں تہاں جو کم آہے ان خالی جھولن کے بھرن خدا جو قسمہ اسائیں تہاں جے کاملہ اکمل مرشدہ حسین جو کم آہے موجود ایہو عقیدو مضبوط عقیدو ان وقت مزار انور ما مجا مرشد کریم ایک ایک غلام کے خدا جو قسم اسی رجا ان محفل میں روحانیت آ جائے گی ان محفل میں جے کو کرم نظر مرشد کریم جی پہنچی رہی ہے بس ایو ہی عرض رکھنم سچے عقیدے سان سچی محبت سان خالی جھولن کے سدھو رکھن اسائیں تہاں جو کم آہے ان خالی جھولن کے بھرن اللہ جی عطا سان اسائیں تہاں جے کامل اکمل مرشد جو کم آہے سانکھے ان حسینی نسبت ناز آہے الحمدللہ مرشدن کریم جی نظر سا محنت سا نمازو بھی آئیو روزہ بھی آیا ہر نیکی تے عمل بھی آہے پر اسائیں تواکھے نماز تے ناز نہ ہے اسائیں تواکھے ناز آہے تو محمد عربی جی نظر تے ناز آہے اسائیں تواکھے ناز آئے بس سچے کامل اکمل مرشد جی نگاہ تے ناز سبحان اللہ ہانے ان کامل اکمل مرشد جی سبق یاد کر جکو سبق نہ اساں کے استاد دینو نہ اساں کے تاجے والدین دینو یہ مٹھڑی بولی وارو سبق مٹھڑی لولی وارو سبق دینو تو پہنچے پیر کاملہ دینو کیڑو سبق دینو باوازے بلند چاو ہتھن کے اجو لہرائیو اجو ہتھن کے لہرائیو اساں دواجا کاملہ اکمل مرشد کریم خوش تھن تما پاجے غلامن کے جے کو سبق دینو مٹھڑی بولی وارو سبق کیڑو سبق چو اللہ ذکر نے تڑپ پیدا کیو تڑپ پیدا کیو تڑپ پیدا کیو تڑپ پیدا کیو پورو ہفتو کرم ہجے تہال اللہ
نسبت وارا فقیر محبت وارا فقیر سچ عقید وارا فقیر کچھ سیبن جیلا پانجی اکھن کے بند کرو بند کرو بند کرو ان اکھن میں تصور کرو پانجے کامل اکمل مرشد جو زبان ماں ہیو آواز جاری ہو جے اللہ ہو الله الله پاڻ مرشد كريم اسان کي ڪهڙو سبق سيکاريو اي مجا پيارا غلام کاتھے بھی ہج کاتھے بھی ہج گھر میں ہج چو اللہ مٹھڑے مرشد جو مٹھڑو سبق پان کریم چا فرمائندا ہوا تے اے مجا پیارا غلام کاتھے بھی ہج گھر میں بھی ہج اللہ بازار میں بھی ہج اللہ سمندے بھی کر اللہ اٹھنے بھی کر اللہ اے مجا پیارا غلام کاتھے بھی ہج ہتا ہجن کم کار میں دل ہجے پروردگار میں چو اللہ اللہ سب تعریف اللہ تعالی جل جلالہ ہے جو کو خالق و مالک ہے سب تعریف اللہ تعالی جل جلالہ ہے جو کو خالق و مالک ہے اللہ ہی معبود ہے اللہ ہی مقصود ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ تعالی جی قدرت بے مثل بے مثال ہے اللہ تعالی جی قدرت بے مثل بے مثال ہے بے شمار درود و سلام بے شمار درود و سلام آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی ذات مقدسہ جے مٹھا جائے اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے سب شان مقام عزتوں عظمتوں بین برہان معجزات کمالات سب شان مقام عطا فرمائے ان دنیا جے تخت تے مبعوث فرمایو ہے اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب کے ستاویہ رجب المرجب جی رات معراج شریف کرایو اللہ تعالیٰ پانچے پیارے حبیب کے ستاوی مرجب المرجب المرجب جی رات میرا شریف کرا دی تے چڑی تر اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرما سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام اللہ تعالیٰ فرمائے تو پاک ہی ہوا ذات جن سیر کرایو پانچے خاص بانے کے رات جے تھوڑے حصے میں رات جے تھوڑے حصے میں مسجد حرام کا
مسجد اقصى تائیں بیت اللہ کا بیت المقدس تائیں الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير جے جے چوداری وڈی برکت رکھیل ہے جے جے چوداری وڈی برکت رکھیل ہے پنجے خاص بانے کے پنجے خاص بانے کے پنجو سب نشانیوں دیکھاریو بے شک بے شک وہ بدھندڑ دسندڑا ہے بے شک وہ بدھندڑ دسندڑا اللہ تعالی اللہ تعالی ان آیت کریمہ میں پنجے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے معراج جو ذکر فرمائے رہے ہو تو اللہ تعالی پنجے حبیب کے تو اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب کے بیت اللہ کا بیت اللہ کا بیت المقدس اے تمام آسمان جا سیر کرایا اے سدرت المنتہا اے سدرت المنتہا کا متھے لا مکان تے پجو دیدار کرایو معراج شریف ذرا غور کجو معراج شریف سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو عظیم معجزہ ہے معراج شریف اسا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو شان مقام اے اللہ تعالی جو عطا کیل کمال قرب ظاہر تھی رہو ہے جکو کمال قرب اللہ تعالی پاجے حبیب کو عطا فرمایو ہے اے سرکار جو معراج شریف ذرا غور کجو سرکار جو معراج شریف نبو اچے یعنی سال ستاوی رجب المرجب جی مبارک رات میں تھے اے سرکار جو معراج رات جے تھوڑے حصے میں بیت اللہ کا بیت المقدس تشریف وٹھی ونجن قرآن جی نص آیت کا ثابت ہے قرآن جی نص آیت کا ثابت ہے اے سرکار جو معراج اے سرکار جے معراج جو انکار کرن وارو قرآن جی نص آیت جے ماتحت وہ کافر ہے اے سرکار جو ذرا غور کجو اے سرکار جو آسمان سے سیر کرن اے سرکار جو آسمان سے سیر کرن اے قرب جی منزل میں پہنچن متواتر احادیث کا ثابت ہے اے سرکار جے آسمانی سیر اے لا مکان تائیں پہنچن جو انکار کرن وارو احادیث مبارکہ جے ماتا وہ گمراہ ملحد فاسق فاجر زندگی کا ہے کہ مفسرین کرام لکھن تھا کہ مفسرین کرام لکھن تھا تا اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب کے 18 سال معراج کرائیں دو رہے وہی کہ مفسرین کرام لکھن تھا تا اللہ تعالی پنجے حبیب کے 30 سال معراج کرائے یعنی اللہ تعالی پنجے حبیب کے عطا فرمائیں دو رہے یعنی اللہ تعالی پنجے حبیب کے عطا فرمائیں دو رہے اللہ جو حبیب پنجے رب کا وٹھن دو رہے اے جکو کچھ اے جکو کچھ اللہ تعالی پنجے حبیب کے عطا فرمایو وہ اللہ ہی جانے یا جے حبیب کے عطا تھیو وہ اللہ جو حبیب ہی جانے ذرا غور کجو تمام انبیاء علیہ السلام تمام انبیاء علیہ السلام اے تمام مخلوق الہی ما آسمانن کا متھے معراج شریف صرف اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرایو ہے
سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو معراج برحق سرکار جو معراج واضح بولن تو برحق ہے ایک لمبی حدیث ہے ان ثابت ثابت للبنا دیجی ان انس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اطیت بالبرعات وہو دعبت ابشد طویل فوق الحمار ودون البغل یکو حاکر ہو اند منتحا طرف ہی فرکبت حتی اتیت بیت المقدس یہ حدیث تمام لمبی آئے ماں صرف نے جو ترجمہ کردہ تو روایت آئے حضرت ثابت بنانی اے حضرت انس کا بیان کن تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے آقا علیہ السلام جن فرمائے میراج واری رات موٹ براک آن دو محادث جو ترجمہ کرنا سرکار پنجو میراج پانا بیان فرمائن تھا سرکار فرمائن تھا تو میراج ہماری رات موٹ براک آن دو وہ براک سفید دراز جانور ہوئی اے انجی رفتار حد نظر ہوئی سرکار فرمان تھا ان براک جی رفتار حد نظر ہوئی ما ان براک تے سوار اسام بیت المقدس بادا سرکار فرمائیو اسام براک کے ان جگہ تے بدو جاتی انبیاء کرام پنجی سوارن کی بدن داو سرکار فرمان تھا بوئے سام مسجد اقصا میں داخل کیا سی سرکار فرمان تھا بوئے سام مسجد اقصا میں داخل کیا سی تمام انبیاء علیہ السلام صفن میں بیٹھا ہو اے امامت وارو مسلو خالی ہو سرکار فرمان تھا جبریل عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امامت اوا فرمائے امامت اوا فرمائے سرکار فرمائن تھا ما برکاتو پڑھائے پوئے اسا مسجد اقصا کھا نکتا سے سرکار جو معراج جو سفر حلے جو پوئے اسا مسجد اقصا کھا نکتا سے جبریل موٹ ایک برتن ایک برتن شرابن کہورا جو ایک برتن کھیر جو کھڑی آئے تو سرکار فرمائن تھا ما خیر جو برتن نوش فرمائے جبریل عرض کیوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوہ فطرت کے اختیار فرمائے سرکار فرمائن تھا اسا جو آسمان جے طرف سیر شروع تھی اسا جو آسمان جے طرف سیر شروع تھی پیرے آسمان پیرے آسمان تے جنہیں پتا سے حضرت آدم علیہ السلام مرحبا چاہی دعا خیر دینے سرکار فرمان تھا بے آسمان تے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ملے اے ٹرے آسمان تے حدیث جا فاضح اے ٹرے آسمان تے حضرت یوسف علیہ السلام ملے جیکے عد حسن دنو ویو سرکار فرمان تھا چوتھے آسمان تے حضرت ابلیس علیہ السلام اے پنجے آسمان تے حضرت ہارون علیہ السلام ملے اے شے آسمان تے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات اے ستے آسمان تے حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت المامور سان ٹیک لگائے بیٹھو تا اسا کے مرحبا چاہیے دعا خیر نہیں اے سرکار فرمائن تھا وہ اسا سدرت المنتہا سرکار فرمائن تھا وہ اسا سدرت المنتہا تے بہت آسمان
ان جا پن ہاتھی جی جے کنن جترا سدرۃ المنتہا جا پن سرکار فرماندا ہاتھی جے کنن جترا ہویا ان جا پھل میوا وڈا مٹن جترا ہوا سرکار فرماندا سدرۃ المنتہا کے سدرۃ المنتہا کے اللہ جو حکم تھو سرکار فرماندا سدرۃ المنتہا کے اللہ جو حکم تھو تا ان تے نورانی تے شاہ جی ان تے نورانیت شاہ جی وئی اللہ جی سرکار فرمان تا اللہ جی مخلوق ما کو بھی ان جی خوبصورتی بیان نہ تو کرے تا جبریل جبریل سدرۃ المنتہا تو رک جی ویو سرکار فرماتا جبریل سدرۃ المنتہا تے رکدی ویو سرکار فرمائے جبریل سرکار فرمائے جبریل ہر آسمان سے گڈ ہوئے سدرۃ المنتہا تے گڈ ہانے چھو رکدی ویو تا سرکار جی خدمت میں جبریل عرض کیو تا سرکار جی خدمت میں جبریل عرض کیو اگر یکسر موئے پر تر پرم اگر یکسر موئے پر تر پرم فروغ تجلا بسوزت پرم جبریل عرض کیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ہک وار جترو اگتے ودھم تا مجا پر سڑی ویندا جاتے جبریل ملائکن جے سردار جی انتیا ہے جاتے جبریل ملائکن جے سردار جی انتیا ہے اتا سرکار جے شان جی ابتدا ہے اتا اساں جے دلبر نبی جے شان جی ابتدا ہے سرکار فرمایو تو اللہ تعالی موتے وہی فرمائی تو اللہ تعالی موتے وہی فرمائی اے لا مکان جو سیر شروع تھی اے اللہ تعالی مکھ لا مکان تے گھرائے پر جو دیدار کرائے تا اللہ تعالی فرمائے تو تا اللہ تعالی فرمائے تو ثم دنا فتدلا فکان کعب قوسین او ادنا پوئے ہو جلو پوئے ہو جلو خوب ہوئے جو تھو خوب ہوئے جو تھو ان جلوے اے سرکار میں بن ہتھ جو فاصل ہو رہا ہے بلکہ ان کا بھی گھٹ بھی گھٹ بھی گھٹ بھی گھٹ جڑے اللہ تعالی جڑے اللہ تعالی موسی علیہ السلام کے ہم کرامی جو شرف عطا فرمایو موسی علیہ السلام عرض کیو رب ارنی انظر الیک اے موجا رب مکھے پجو دیدار کرا اللہ تعالی فرمایو لن ترانی لن ترانی اے موسی تو مکھے ہرگز نہ دسی سکن اے موسی تو مکھے نہ دسی سکن ہوا اکھ کا پیا ہے جکا موجو دیدار کا جکا موجو دیدار کندی کوئی اللہ تعالی پجے نور جی صفاتی تجلی کوئی اللہ تعالی پجے نور جی صفاتی تجلی کوئی دور تے نازل فرمائی ہر موسی سائقہ تیرے اللہ جے نور جی صفاتی تجلی حضرت موسی علیہ السلام تے کری تو موسی علیہ السلام بے ہوش تھی کری پائی تو موسی علیہ السلام تے صفاتی تجلی کرے تو موسی علیہ السلام بے ہوش تھی کری ویو کری پیو سرکار کے اللہ تعالی پجو دیدار کرائے پر سرکار کے اللہ تعالی پجو دیدار کرائے تو اللہ تعالی فرمائے تو ما زاغ البصر ما زاغ البصر وما طغى دیدار کندے سرکار جی اکھ مبارک نہ کئے طرف پھری نہ حد کھا ودی ما زاغل بصر وما تگا
دیدار کندے سرکار جی اکھ مبارک نہ کہ طرف فری نہ حد کھا ودھو اے اکھو مبارک اے اکھو مبارک سرکار جو ہوئے دیدار اللہ جو ہوئے سرکار فرمائن تھا سرکار فرمائن تھا رائی تو ربی بی عینی و بی قلبی سرکار فرمائن تھا ماں پانچے رب کے پانچی اکھن اے دل سا بیٹھو تو ماں پانچے رب کے سرکار شاہ فرمائن تھا تو ماں پانچے رب کے اکھن اے دل سا بیٹھو جڑی طرح کوئی عاشق تو فرمائے وہی لا مکان کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشی ہوئے ہوئے وہ نبی ہے جس کا یہ ہے مکان وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں دو عاشق تو فرمائے درِ مصطفیٰ یہ درِ مصطفیٰ ہے سنگِ موسیٰ نہیں یہاں لنترانی یہی طرح اللہ تعالیٰ فرمائے ان موسیٰ علیہ السلام کے لنترانی یہ موسیٰ تو ہرگز نلسی سگلے یہ درِ مصطفیٰ ہے سنگِ موسیٰ نہیں یہاں لنترانی کا جھگڑان نہیں رکے شاہ رکے شاہ تو پردے سے آواز آئی رکے شاہ تو پردے سے آواز آئی تو اور آگے آ تجھ سے پردہ تو اور آ تو اور آ تجھ سے پردہ نہیں کیا پھر تو آغوش رحمت میں لے کر جو تیرا نہیں ہے وہ میرا نہیں زنجیر بجرے اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے معراج دے گھرائے ہونا تو کوئی عاشق تو فرمائے زنجیر بھی ہلتی رہی زنجیر بھی ہلتی رہی دستر بھی رہا کرم ایک پل میں سر عرش پہ آئے محمد ایک پل میں سر عرش گئے اور آئے محمد سرکار شاہ فرمائے اللہ تعالیٰ مکھے لا مکان دے گھرائے پنجو دیدار تو سرکار فرمائے تھا مکھے اللہ تعالیٰ مکھے پنجاہ نماز پنجاہ نمازو یہ رات میں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے چلے سرکار چلے سرکار عرش مولا کا متھے گزر فرمائے پان کریمن کی سرکار کی خیال آئے ہو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کوہ طور تے حکم تھو فخلن علیک انکا بالوادل مقدس دعا تو سرکار کے خیال آئے ہو تجرے موسیٰ علیہ السلام کی کوہ طور تے حکم تھو تو اے موسیٰ اے موسیٰ ہے تو دعا پاک میدان آہے تو بجی جدی لاہی تو سرکار فرمائے ماں پانچے نالین لہن جو ارادو فرمائے ماں پانچے نالین لہن جو ارادو فرمائے تو اللہ تعالی حکم فرمائے مجھا حبیب پانچے نالین نلہائے سرکار عرض کیوں سرکار عرض کیوں اے مجھا مولا مجھا رب موسیٰ علیہ السلام کا کوہ طور تے جتی لارائے تو اے مکھے عرش مولا تے نالین پارائی تو اللہ تعالیٰ فرمائے اللہ تعالیٰ فرمائے ہو کلیمہ تو مجھو حبیب اللہ تعالیٰ فرمائے ہو کلیمہ تو مجھو حبیب موسیٰ کے جتی لہن جو ان کرے حکم دنمت موسیٰ جا قدم موسیٰ جا قدم دعا پاک میدان سا لگن تو موسیٰ شرف وارے تھے مجھا حبیب مجھی نالین عرش کے لگے عرش کے شرف وارو بنائے مجھا حبیب مجھی نالین عرش کے لگے عرش کے شرف وارو بنائے چلی طرح کوئی عاشق فرمائے اپنا جانا اور ہے رب
رب کا بلانا اور ہے وہ طور اور ہے عرش معلا اور ہے سرکار فرمائیو سرکار فرمائیو پوئے اچھی اسا موسی علیہ السلام سا ملیا سا سرکار فرمائیو پوئے اچھی اسا موسی علیہ السلام سا ملیا سا موسی علیہ السلام عرض کیو موسی علیہ السلام عرض کیو اوان جی امت جل اللہ تعالی اوان کی کیڑو تحفہ عطا فرمائیو سرکار فرمائیو سرکار فرمائیو اللہ تعالی مکھے تحفہ میں 50 نمازوں عطا کیو تو موسی علیہ السلام عرض کیو اللہ جی بارگاہ میں ونی کچھ نمازوں تخفیف گھٹ کرائے تاواں جی امت 50 نمازوں جی طاقت نہ رکھندی تو موسی علیہ السلام عرض کیو ماں پانی قوم بنی اسرائیل اسرائیل کے آزمائے چکو آیا تو سرکار فرمائے موسی علیہ السلام جی عرض تے آسان نمازوں تخفیف گھٹ کرائندے کرائندے 45 نمازوں معاف تو باقی 5 نمازوں رہیو تو موسی علیہ السلام عرض کیو حدیثا تو موسی علیہ السلام عرض کیو انیا تخفیف گھٹ کرائے سرکار فرمایو ہائے ما پنجے رب جی آدو عرض نہ کندم ما جی ما پنجے رب کا حیا تھو پیا تو سرکار فرمایو جیکو اللہ تعالی مجھے امت کے 5 وقت نماز جو تحفہ عطا فرمایو ہے وہ مجھے امت کے لیے کافی ہے وہ مجھے امت کے لیے کافی ہے یعنی اللہ تعالی پنجے حبیب کے یعنی اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب کے معراج تے گھرائے سب شان سب مقام عطا فرمایا اے سرکار جو معراج برحق ہے سرکار جو معراج برحق ہے بھی حدیثا سرکار فرمائن تھا عن ابن عباس عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اطانی ربی فی احسن صورت فقال یا محمد قلت لبیک و سعدیک قال فیما یختصم الملعو ملعو ملعو العالا قلت ربی لا ادری فودع یده بین قطع فی حتی وجدت بردہا بین صد جیہ علمت ما بين المشرق والمغرب سرکار پنجو معراج پان بیان فرمائے رہا تا روایت آئے حضرت عبداللہ بن عباس کا بیان کن تھا تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے سرکار فرمائے معراج معراج جی رات مجھے رب سرکار فرمائے تھا معراج جی رات مجھے رب پنجو دیدار کرائے پوجے شان جے مطابق کرایو نہایت سرکار فرمان تھا نہایت احسن صورت میں تو ان راہ تو اللہ تعالی فرمایو اللہ تعالی فرمایو تو یا محمد ما عرض کیو سرکار فرمان تھا اللہ تعالی فرمایو یا محمد ما عرض کیو لبیک و سعدیک یا اللہ ما حاضر آیا ما حاضر آیا اللہ تعالی فرمایو تو اللہ تعالی فرمایو عالم بالا جا فرشتہ کیڑی گال تے بات کر رہا ہے اللہ تعالی پنج حبیب کو چھا فرمایو تو عالم بالا جا فرشتہ کیڑی گال تے بات کر رہا ہے تو سرکار فرمان تھا ما عرض کیو یا اللہ تو بہتر جانی تھو تو اللہ تعالی سرکار فرمان تھا تو اللہ تعالی پانچو دست قدرت مجھے بن کلن جے درمیان رکھو اللہ تعالی پانچو دست قدرت مجھے بن کلن جے درمیان رکھو ان جی تھدان ما پانچے سینے میں محسوس کئی اے ما اوہ سب کچھ سرکار فرمان تھا ما اوہ سب کچھ یعنی سنیانے وردو جکو مشرق ہے مغرب میں آئے جکو مشرق ہے مغرب میں آئے ہن وقت بھی تا سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جی نظر گمبد خضرہ ماں ہکھے کا غلامت پہنچی رہی ہے یعنی اللہ تعالی پانچ حبیب کے معراج تے گھرائے پانچ دیدار کرائے ہوتا بڑا غور سے سمجھو یعنی اللہ تعالی پانچ حبیب کے معراج تے گھرائے پانچ دیدار کرائے تب باقی بھی کیڑی شے رہی
باقي بھی کیڑی شے رہی اللہ تعالی پاجے حبیب کے پاجے کمال قرب میں ویچو کرے عطا فرمائندو رہو اللہ جو حبیب ہو اللہ جو حبیب وٹھندو رہو اللہ تعالی پاجے حبیب کے سب کمالات معجزات بیان برہان سب شان مقام عزت عظمت عطا فرمائے دنیا جے تختے تے مبعوث فرمائے اے نسبت وارا اے محبت وارا جڑے تواں کے دساں تو وہ وقت یاد ہو جی جڑے مرشد کریم ہن اسٹے تے جلوہ افروز بظاہر ہوندا ہو کریم فرمائے بیان دنیا والا خبردار تھی متا ان غلط فہمی میں ہوجے ان جے قلب تے ان جے سینے تے کہ بھاری پیر جی آنگڑ نہ ہے لگل ان جے قلب تے ان جے دل تے آل رسول اولاد علی جی آنگڑ لگلا اوے حسینی وفات دارن خدا جو قسم دنیا جی کیڑی بھی باطل قوت طاقت سامو ہوئی دی پر مرشد حسین کمبر والے جے در کے حسینی غلام نشری دا روحانی رشتو ایک روحانی واسطو جکو مرشدن کریمن پانچی نظر سا پانچی محنت سا پانچی نگاہن سا انہا دلواری تار کے جوڑے شدیوا خدا جو قسم اساں جو جیئن ہر شے اواں سا گل ہے الحمدللہ تو ہاں بھی وفادار ہو نسبت وارا ہو سچے کامل اکمل مرشد جا مرید ہو انشاءاللہ تو بھی نبھائیں دو اے مرشد کریم جو فرمانا تو فرمانا اے فقیر ہو ہن دنیا میں بھی اواں سا گد ہاں تکبر میں بھی ماں تواں سا گد ہوندم تا انشاءاللہ محشر جو میدان ہوندو اے فقیر ہو پریشان نہ تھو محشر جو میدان ہوندو سرکار جو فرمانا المرء المرء ما من احب سرکار فرمانتا دنیا میں جے کے جیسا محبت آہے وہ قیامت جے دی ان سا گد ہوندو کہ اڑا بھی ہوندا بظاہر تے مرشد کریم پردے میں آیا پر خدا جو قسم جن جی دل میں تڑپ پیدا تھی جن جی دل میں تڑپ پیدا تھی خدا جو قسم کامل اکمل مرشد خواب میں ونی انہن کے پنجو دیدار کرائن تھا یہ ہے نا کے کے تے مہربانی کیا ہوا تو کرے اپن کے پرچم بڑھائے کے کے تے خواب میں مہربانی کیا کہ وہ اللہ جو کامل اکمل ولی ہے جن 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 پان کا پردے میں اجیا پر سنن جو فیض روحانی دا خدا جو قسم ہر نسبت والے ہر ذکر والے کے دل میں والے ذکر والو محسوس کرے رہوا بظاہر تے پان کریم پردے میں اجیا پر اہل ذکر والو پاجی وہ اہل نظر سا محسوس کرے رہوا مرشد کریم ہن وقت اسا سا گڈو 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 یو کرم قیامت تائیں ہلدو یو مرشد کریم جو فیض روحانی تے کرم قیامت تائیں ہلدو پتہ دنیا وارا یہ سمجھے تے بظاہر مرشد کریم پردے میں آیا پر خدا جو قسم
ظاهري کو هاڻ اڃا وڌيڪ صدن جو کرم مهرباني آهي تو کیہ محسوس کندے تو میں اللہ تعالی اکھیوں ہی نہیں ون محسوس کندو تے اہل ذکر وارو سچے عقیدے وارو کامل اکمل مرشد وارو محسوس کندو یو ہی تے کرم ہے نا مرشد کریم تواں کو تمام گھنو خوش آئے تو تواں پھیرو نہ بھگوا تو تواں پھیرو نہ بھگوا ہر جمعے تے یہ اچو تھا جی مرشد کریم جے بظاہر میں ایندا ہو مرشد کریم لو چبیو فرمانو تو پھیرو نہ بھجو جمعے تے حاضر بھریندا رہ جو عام دین میں جی ایندا او ایندا رہ جو نسبت وارا فقیر او پریشان نہ تھو خدا جو قسم ہے مرشدن کریم جی مزار ما توا تے بھی نظر آ توا جے بچڑن اے توا جے گھر تے بھی نظر آ انہی نہ سمجھو تے صرف اسا تے نظر آ اوے اسا جا کامل اکمل مرشد ہوا اولاد اسا اولاد ہوا سے پر ہتے جو غیر اولاد روحانی اولاد جو مرید ایندا ن خدا جو قسم انن کے بھی ٹائم اوترو ہی دیندا ہوا انن دی گال بھی دل سا پیار سا محبت سا اٹھندا ہوا جڑے نہ تن بظاہر میں مرشد کریم جو کرم ہو ہن دنیا کے چھڈن کا بعد بھی انیا ودھیق اسا سوات نظر کرم آہے اے فقیر در در تے ونجن جی ضرورت نہ ہے در در تے ونجن جی ضرورت نہ ہے بس ہک کامل اکمل مرشد جی دامن کے مضبوط سا پکڑن جی ضرورت آ يقينا اڑا اڑو ولي پیدا نہ تھیندو خدا جو قسم تیرے مرشدن کریمن تے نظر پوندی نہ ہانے دی نظر ہانے دی نظر ہانے دی نظر تیرے مرشدن کریمن دے چہرے تے لباس تے نظر پوندی محمدی سیرت نظر صدیق واری صداق یا اللہ جے کامل اکمل ولین مو اولا کاملین صالحین مو صدیق جی صداقت نظر نہیں دی تے کہما نظر دی فاروق جی عدالت عثمان جی سخاوت مولا علی جی شجاعت بھی اگر اسا ہن 40 دور میں ڈٹھی آہے تے پجے کامل اکمل مرشد مائیں ڈٹھی پر امام سائیں وارو صبر امام حسن سائیں وارو صبر امام حسین سائیں وارو صبر بھی مرشد کریم نو ڈٹھو چلے مرشد کریم جی شخصیت تے نظر پوندی چون پوندو ان جڑا سچا تے دنیا میں ہی نہ ہوندا اڑو سچو تے ماں ڈٹھو ہی نہ ہوندو پر ایا انصاف تے نظر پوندی تے ہن جڑو عادل تے دنیا میں نہ ہوندو وری جڑے سخی سخاوت میں ایندا تے تو چون پوندو تے مرشد کریم جڑو سخی تے دنیا میں ہی نہ ہوندو وری جڑے بہادری میں شجاعت تے نظر پوندی تے چون پوندو اگر مولا علی جو نور نشرو تے کمبر وائے اگر سچو سید نشرو تے مرشد حسین کمبر وائے چھتی ہانے بھی کرما فقیر ہانے بھی کرما سدے تے سن کہ
مشکل وقت میں سڑے تے سن سڈن اساں تواں جو کم سڈن اساں تواں جو کم خدا جو قسم ماں تجھے ہر کم کے ٹھائن ٹھائن اللہ جی عطا سا اساں تواں جو کامل اکمل مشہد جو کم کمال چارج کم تے پان کریم جو یہ پیغام ہوندو ہو اے فقیرو دنیا جی کیڑی بھی باطل طاقت اواں دے سامنے اچے تے تواں جا قدم پوتے نہ ہوجن تواں جا قدم پوتے نہ ہوجن ہر میدان میں اکے ہی اکے ہوجن پان کریم فرمائیدا چاہے ناموس رسالت جو مسئلہ ہوجے یا ناموس اہل بیت جو مسئلہ ہوجے ناموس صحابہ جو مسئلہ ہوجے اے فقیرو کیڑی بھی دنیا جی یزیدی طاقت باطل طاقت تواں دے سامنے ہوجے تواں جا قدم ہر میدان میں پوتے نہ ہوجن ہر میدان میں ہر محاذ تے ہر وقت ہر دم اے حسینی غلام اکتے ہی اکتے ہو جاتے جماعت کے تے جماعت میں کھوٹ نہ ہے جماعت میں کھوٹ نہ ہے جماعت میں کھوٹ نہیں بھی انشاءاللہ جماعت ایا ودی رہدی جماعت ایا ودی رہدی ان جماعت دے ان جماعت دے مرشد کریم جی نظر تا ہے مرشد کریم جی جماعت حسینی جماعت پر ان جماعت دے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جی نظر آہے تو مولا علی جی بھی نظر آہے کربلا وارن جی بھی نظر آہے جیکے سچا حسین خدا اوے کھٹنا نہ ہے اوے ودھنا سرکار جی جی عشق جی طلب ہوئی نا تو اسا جی دلن میں نہ گئے وقت جے مولوی نہ مفتی پیدا کی خدا جو قسم ہے سینے کے روشن کیا ان سینے میں طلب ہوتی تھی تپا جے کامل اکمل مرشد بھی ان سینے میں عشق رسول پیدا کیو عشق رسول واری طلب پیدا کی تپا جے پیر کامل اکمل مرشد پیدا کیو ان سینے میں عشق اہل بیت ان سندھ سلطی تے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت کی محبت ان سندھ سلطی تے اگر پیدا کئی اسا تماں جے کامل اکمل مرشد حسین قبر والے پیدا اے صحابہ سمی محبت سکھا رہے ہیں الحمدللہ پان ایڑی تے محبت سکھا رہے ہوں پاجی نظر سا اسا توا کے اڑو تے رنگیو تے جو ہے جو کو سینو یہ دل ہن دل ہن دل میں سرکار جو اڑو تے عشق اجاگر کیو اڑو تے طرف مدینے جی پیدا کریو ہن سینے کے ان دل سے دل کے عشق رسول سا اڑو تا بھریو ورے ہکڑو ہاتھ اسا جو پان کریم فرمائندا پیرن خطابن میں تے ہکو اسا جو سرکار ہکو ہتھ اسا جو سرکار جی اہل بیت ابھار جی دامن میں آہے تے بو ہتھ سرکار جی صحابہ کرام جی دامن میں جڑے ہتھ اسا جا صحابہ کرام اہل بیت جی دامن میں آہن تے یہ دل سرکار جے عشق جو مرکز ہے تو نظر نہ جمع تھے سرکار جی پہنچی رہی ہے تو چھوڑو پو دو ہن تے نظر سرکار جی بھی پہنچی رہی ہے تو صدیق اکبر جی بھی نظر پہنچی رہی ہے فاروق اعظم عثمان ذی النورین مولا علی تمام صحابہ کرام اے تمام اہل بیت اطہار کربلا وارن جی بھی نظر ہن جمع تھے جدن نظر ایڈن کاملین جی اساں تے آ تو سوچو حسینی کو
کوئی اساں کے توڑے نہ سکندو کا بھی دنیا جی باطل طاقت اساں کے توڑے نہ سکندی پر عرض ای ہوا تن نسبت محبت محبت دل واری کڑی دل واری تار پنج کاملا اکمل مشر سا مضبوط رکھ در در تے نہ ون در در تے نہ ون کہ مشکل میں ہجر تو جو رخ کاڈے ہوجے کاڈے ہوجے کاڈے ہوجے سرکار جو فرمانا کہ بھی مشکل مصیبت میں ہو جو تو تہا چھا کہو اغسنی یا رسول اللہ فرمایا تا اللہ وارن کے اللہ جے مقبول بانن کے پکاریو وہ اسا تا چھاکندا سے چھاکندا سے اغسنی یا مرشد حسین تے یہ پکاریندا سے نا پکارن اسا جو کم ہوندو مرشد کریم جی نظر سا نظر سا نگاہ سا کم اٹھائیں رو اللہ جو کم ہوں دو کاتے بھی ہو جو نظر تو تیا حسینی غلام دنیا وارن جی بھی نظر ہوا تھا دنیا وارن جی بھی نظر ہوا تھا تہنن حسینی جماعت کے دسوں وظاہر تہنن جو کامل اکمل مرشد پردے میں اچھی ہوا پر یہ دنیا وارن روحانی جماعت یہ سچے مرشد جی نگاہن جی نگاہن نظرن جی نواز دینا جماعتا نگاہن سا خرید دل جماعتا تا انشاءاللہ یو دی انن میں واد اندی رہ گی و ایڈیو دی یا جماعت ودھنی رہ دی حسینی کھٹنگا نہن حسینی ودھنا حسینی ودھنا بس ہانے ان کے یا سبق کے یاد کیوں جو کو مرشدن کریم اسائیں تو آنکہ سبق ہے کیڑو سبق کیڑو سبق کیڑو سبق کرم تھے و کرم تھے پورو ہفتو کرم ہوں دو انشاءاللہ مرشدن کریم کے خوش کہو کیڑو سبق کیڑو سبق اللہ اللہ عشق عشق طلب پیدا کر طلب پیدا کر اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو السلام علیک یا رسول اللہ الصلات والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلات والسلام علیک یا رحمت للعالمین یا اللہ سید پنج ہکڑا ہی جے صدقے مجھا سائیں اسائیں حال رحم فرما کرم کر رحم کر مجھا سائیں کوئی کم کرا جے میں تو راضی تو حبیب راضی اسائیں جو بابو مرشد کری کی راضی مجھا سائیں اللہم انا نسألک العفو والعافیت والمعافاة الدائمة فی الدین والدنیا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا يا رحم الراحمين اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي انك انت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا الله
مجھے محبوب مرشدن جی مریدن جی بارتی مجھا سائیں انہن کے ہمیشہ شاد رکھو آباد رکھو مجھا سائیں کوئی دکھو دی نان جان مجھا سائیں تو رحم کر کرم کر اساں جی حالت ماں گناہ گار حالت بھی رحم فرما مجھا سائیں یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار یا فتاح یا علیم یا مفتح الابواب ويا مصبب الابصار ويا مقلب القلوب والابصار مجا سائیں تو راضی تھی ما گنہگار بدکار بیکار میں کرسی تے بیٹھو یا محبوب المرشد جو کریم ما گنہگار ہے مجا سائیں اللہ مجا سائیں مجا حال گنے مجا سائیں کچھ بھی حال نہ ہے مجا سائیں ما سپا بیکار میں بیکار آیا مجا سائیں بابا سائیں جی پیاری جب آجے صدقے مجھے حالت ہے رب پر اللہ اغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير وصلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأهل بيته وأصحابه أجمعين آمين بجاه سيد المرسلين